يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون وقال تعالى في موضع آخر أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقطابه فيدور بها كما يدور الحمار برحاه فيجتمع أهل النار عليه فيقولون يا فلان ما شانك ألست كنت تأمر بالمعروف فتنهى عن المنكر فيقول أمركم بالمعروف ولآتيه وأنهاكم عن الشر وآتيه متفق عليه. معزز محترم سامعین کرام دینی اور اسلامی بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے ہم تمام مسلمانوں کو خیر امت قرار دیا ہے اور خیر امت قرار دینے کا سبب بھی بیان فرمایا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، تم لوگ بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے پیدا کیے گئے ہو، برپا کیے گئے ہو، بلائیوں کا حکم دیتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو. تو ہر مسلمان کو داعی ہونا چاہیے، اس کے پاس جتنا بھی علم ہے خود بھی عمل کرے اور دوسروں کو بھی پہنچائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا، میری طرف سے پہنچاؤ چاہے ایک آیت ہی تم کو معلوم ہو. لیکن اگر کوئی شخص دین کی باتوں کو سیکھتا ہے، سمجھتا ہے اور لوگوں تک پہنچاتا ہے لیکن اس پہ خود عمل نہیں کرتا، تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا جرم ہے. دعوت والعمل عمل کے اعتبار سے مسلمانوں کی چار قسمیں بنتی ہیں. پہلی قسم ان مسلمانوں کی ہے جو عمل بھی نہیں کرتے، لوگوں کو دعوت بھی نہیں دیتے، یہ بالکل تھرڈ کوالٹی کے لوگ ہیں، جن کو کل انعام کہا گیا، چوپایوں کی طرح ہیں، ان کو کوئی بھی تمیز ہی نہیں ہے. دوسری قسم ان مسلمانوں کی ہے جو عمل تو کرتے ہیں لیکن دعوت کا کام نہیں کرتے، تھوڑا بہت عمل ہے ان کے ہاں لیکن کہتے ہیں جالے دو، جو کرتا ہے وہ اس کا انجام اس کے سامنے آئے گا. یہ لوگ بھی مجرم ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مر منکم منکرا فلیغیرہ بیدی، تم میں سے جو کوئی بھی آدمی کسی برائی کو دیکھے تو چاہیے کہ اس کو ہاتھ سے مٹائے، اگر ہاتھ سے طاقت نہیں رکھتا تو زبان سے روکے، نہیں تو دل میں برا جانے. تیسری قسم ان مسلمانوں کی ہے جو دعوت کا کام کرتے ہیں لیکن خود عمل نہیں کرتے، یہ بھی بہت بڑا جرم ہے کہ آدمی لوگوں کو دین کی بات سکھا رہا ہے، دین کی تلقین کر رہا ہے، نیکیوں کی طرف ان کو راغب کر رہا ہے لیکن خود عمل نہیں کرتا. اور چوتھی قسم ان خوش نصیب مسلمانوں کی ہے جو عمل بھی کرتے ہیں اور دعوت بھی دیتے ہیں، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، اس شخص سے بہتر بات کہنے والا کون ہو سکتا ہے، من دعا الى اللہ، جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، دعوت دیتا ہے اور کہتا میں مسلمان ہوں، خود عمل کرتا ہے، لوگوں کو بھی دعوت دیتا. آج کے اس درس میں اس بات کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو دن و رات دعوتی کاموں میں لگے ہوئے ہیں لیکن ان کی زندگیوں سے فرائض غائب ہیں، وہ کتنے بڑے مجرم ہیں، ان کا انجام کتنا برا قیامت کے دن ہونے والا ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اے ایمان والو تم ایسی باتیں کیوں کہتے ہو جس پر تم خود عمل نہیں کرتے. کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے نزدیک یہ سخت ناپسندیدہ بات ہے کہ تم ایسی باتیں بولو جس کو تم کرتے نہیں. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک آدمی کو لایا جائے گا اور اس کو جہنم کے اندر ڈال دیا جائے گا،
اس کا پیٹ پھٹ جائے گا، اتڑیاں باہر آ جائیں گی، سارے جہنمی اس کو گھیر لیں گے اور گھیرنے کے بعد کہیں گے، اے فلاں صاحب، آپ تو بہت اچھے دعوت کا کام کرتے تھے، آپ تو بڑے داعی تھے، بڑے عالم تھے، الستکنت تامر بالمعروف۔ حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جہنمی لوگ کیا بولیں گے اس سے، کیا تم لوگوں کو بھلائیوں کا حکم نہیں دیتے تھے اور برائیوں سے نہیں روکتے تھے، تمہارا انجام کیسے ہو گیا؟ اتنیاں باہر نکل جائیں گی، پیٹ پھٹ جائے گا، ذلیل ہو جائے گا وہ آدمی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب وہ سوال کریں گے، کیا تم بھلائیوں کا حکم نہیں دیتے تھے، برائیوں سے نہیں روکتے تھے، وہ جواب کیا دے گا؟ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ حدیث پر غور کرے تو رونگٹا کھڑا ہو جاتا ہے۔ وہ کہے گا، کنت آمرکم بالمعروف ولا آتی، میں تم کو بولتا تھا تم نماز پڑھو، نیکی کے کام کرو، میں خود عمل نہیں کرتا تھا۔ وکنت انہاکم عن الشر و آتی، اور میں تم کو برائیوں سے منع کرتا تھا اور میں خود ان برائیوں کا ارتکاب کرتا تھا۔ دعوت کا کام کرنے والے لوگ جو اپنی زندگیوں کو عمل سے دور رکھتے ہیں، لوگوں کے سامنے بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں لیکن ان کی ذاتی زندگی پر غور کیا جائے تو زیرو نظر آتے ہیں۔ غور کرنا چاہیے، اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی انسان ہو اس سے کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے بشری تقاضے کے مطابق، لیکن مکمل طور سے اپنے آپ کو غلطیوں میں ڈالے رکھنا، گناہوں کے راستے میں اپنے آپ کو آزاد کر دینا اور اللہ سے معافی طلب نہ کرنا، نیکیوں کے راستے میں آگے نہ بڑھنا، برائیوں سے اپنے آپ کو نہ بچانا، یہ بہت بڑا جرم ہے۔ اور اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہم جس شخص کو دعوت دیتے ہیں، جس شخص کو نیکی کا حکم دیتے ہیں، جب وہ دیکھتا ہے کہ جو مولانا صاحب ہیں، داعی صاحب ہیں یا فلاں صاحب ہیں، ہم کو نیکی کی تلقین کر رہے ہیں، خود عمل نہیں کرتے، تو آدمی بھی عمل سے دور ہو جاتا ہے۔ کوئی آدمی دیکھتا ہے کہ فلاں آدمی ہم کو بہت سختی سے فلاں گناہ سے منع کرتا ہے اور اس کی زندگی میں وہ گناہ پایا جاتا ہے، تو اور زیادہ وہ جری ہو جاتا ہے، بولتا ہے جب دعوت دینے والے لوگوں کا یہ حال ہے تو پھر ہمارے لیے بھی کوئی راستہ نکل سکتا ہے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم تمام مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے جو دعوت کا کام کرتے ہیں، اور مجھے تو ان لوگوں پر بھی ڈر لگتا ہے، ان لوگوں کے بارے میں بھی خوف ہوتا ہے جو رات میں دو دو بجے تک فیس بک میں اور واٹس ایپ میں دعوتی کام انجام دیتے ہیں، بڑی محنت کے ساتھ دلیلوں کو جمع کرتے ہیں، آیتوں کو جمع کرتے ہیں، حدیثوں کو جمع کر کے لوگوں کو بھیجتے ہیں، لوگوں کو دین کی طرف بلاتے ہیں، لوگوں کو سچے جو ہے پیغام سناتے ہیں، لیکن کنٹینیو مسلسل فجر کی جماعت سے غائب رہتے ہیں۔ فجر کی نماز پڑھنا یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی پہچان یہ ہے کہ اس پر عشاء کی نماز اور فجر کی نماز بہت بھاری ہوتی۔ ہر شخص کو ہم میں سے یہ حدیث یاد رکھنی چاہیے، جب بھی ہم کوئی عمل کرنے کی بات کریں تو سب سے پہلے ٹٹول لیں کہ ہم نے عمل کیا ہے کہ نہیں عمل کیا۔ جب ہم کسی کو برائی سے روکیں تو ہم پہلے اپنے آپ کو دیکھ لیں کہ ہم نے اپنے آپ کو اس برائی سے روکا ہے کہ نہیں روکا ہے، اپنے آپ کو اس برائی سے منع کیا کہ نہیں منع کیا۔ کیونکہ قیامت کے دن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانچ سوال کیے جائیں گے، ان میں ایک یہ بھی سوال ہوگا، وَمَاذَا عَمِلَ فِيمَا عَلِمَ، جو علم ملا اس پہ عمل کہاں تک کیا۔ اگر ہم میں سے ہر شخص یہ ٹھان لے اور یہ عزم کر لے کہ ہم پہلے عمل کریں گے، عملی طور سے لوگوں کو دین کی دعوت دیں گے، تو انشاءاللہ ہماری دعوتوں میں تاثیر ہوگی، ہماری تقریروں میں اثر ہوگا، ہمارے بیانات پاورفل ہو جائیں گے۔ لیکن معاملہ یہی ہے کہ آج ہم عملی دعوت میں بالکل پیچھے ہیں، بالکل کمزور ہیں، صرف زبانی دعوت کا کام کرتے ہیں۔ زبانی دعوت کے ساتھ ساتھ ہمیں عمل کرنا ضروری ہے، ورنہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام بیان فرمایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے اعمال پر غور کرنے کی توفیق عطا فرما، کسی کی اصلاح سے پہلے ہم اپنی اصلاح کریں، کیونکہ اللہ نے فرمایا، قو انفسکم واہلیکم نارا، پہلے اپنے آپ کو اس کے بعد اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ ایسے ہماری ذمہ داری بنتی ہے، پہلے خود اپنی اصلاح کریں، اپنے گھر کی، اپنے بچوں کی، اپنے خاندان کی اصلاح کریں، اس کے بعد دوسروں کی اصلاح کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو علم حاصل کرتے ہیں اس پر عمل کرنے کی اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علیہ نبی الکریم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔